अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो का मकसद सिर्फ ये याद दिलाना है कि ख्वाह आप औरत हो या मर्द, हिजाब के पलड़े में सब बराबर हैं। قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا اور تم اپنے گھروں میں ٹھہری رہو کیونکہ میرا رب جانتا ہے اس عارضی دنیا میں درندہ صفت انسان موجود ہیں جو گھروں سے باہر عورتوں کو اپنی بے جان جاگیر سمجھتے ہیں لیکن اے بنت حوا یہ یاد رکھنا ایک دور جاہلیت میں جب تمہیں زندہ درگور کر دیا جاتا تھا تمہارے وجود کی کوئی حیثیت نہیں ہوتی تھی تمہیں پیدا کرنے والی عورت منحوس وہی عورت مرد پیدا کرتی تو عظیم ہوتی تھی اس دور سے اسلام نے تمہیں عزت و مقام بخشا وہی دین اسلام تمہاری حفاظت بھی کرے گا تمہارا سب سے بڑا ہتھیار اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی آیات ہیں لیکن خدا نہ خواستہ باوجود اس کے تم وحشیوں کا نشانہ بن بھی جاؤ تو یاد رکھنا یہ دنیا فانی ہے وہ نامردود مرنا بھی چاہے گا تو موت بھی نصیب نہیں ہوگی آسان نہیں ہوتا روح کا جسم سے نکلنا اور جب سکون سے روح نکل بھی جائے تو موت کے بعد کی زندگی اس سے بدتر ہوتی ہے ریاست مجرموں کو بے شک سزا نہ دے لیکن اللہ تعالیٰ کی عدالت میں انصاف ہی انصاف ہے لیکن اس انصاف میں سوشل میڈیا کی پوسٹ دیکھ کر فیصلہ نہیں کیا جاتا بلکہ سب کے اعمال کا الگ الگ حساب کیا جائے گا یعنی جھوٹ اور بہتان کی بھی سزا یکساں ہیں میں نہیں جانتی سچا کون ہے اور جھوٹا کون، حقیقت کیا ہے اور ذمہ دار کون، لیکن جیسے انسان گہرے سمندر میں زندہ نہیں رہ سکتا اسی طرح ایک عورت غیر مردوں کے ہجوم میں محفوظ نہیں رہ سکتی۔ اب ناٹ آل مین کی بات کرتے ہیں کہ ہاں سب مرد ایک جیسے نہیں ہوتے، لیکن افسوس ہم نہیں جانتے ہمارے درمیان کتنے درندے انسانی شکل میں موجود ہیں۔ ایک بات جو میں تمام عورتوں کو بتانا چاہتی ہوں کہ ایک باحیا لڑکی کی ناموس کی جب پامالی کی جاتی ہے تو آپ کے دنیا کے سامنے فیشن کے نام پر بے حیائی کے کام کرنے اور ملبوسات زیبتن کرنا بھی وجہ ہوتی ہے۔ جو یہ ساری سیلیبریٹیز، ایکٹر، ایکٹریسز سوشل میڈیا پر اس کے خلاف پوسٹ کرتی ہیں، اس کے خلاف بولتی ہیں، باتیں کرتی ہیں، مجھے افسوس ہوتا ہے انہیں یہ بتاتے ہوئے کہ اس معاشرے میں برائی پھیلانے کی ایک وجہ وہ بھی ہیں۔ بلکہ میری تو حکومتی اداروں سے گزارش ہے کہ ایسے فحش ملبوسات ڈیزائن ہی نہ کیے جائیں، ان کی مینوفیکچرنگ ہی بند کر دی جائے، ایسے سینز ہی نہ شوٹ کیے جائیں، ایسی فلمیں ہی نہ بنائی جائیں جن میں ہم غلط کام کو فروغ دیں۔ اور گھروں پہ موجود باپ اور ماؤں سے التماس ہے کہ اپنی اولادوں کی تربیت کریں، صحیح ہو غلط کی پہچان کرائیں، ہر انسان کی عزت کرنا سکھائیں، اگر کم عمری میں کوئی گناہ کریں تو اسے وقتی سخت سزا دیں تاکہ وہ بڑا ہو کر کوئی درندہ نہ بن جائے یا پھر ایسی عورت نہ بن جائے جو عورتوں کے لیے ہی باعث شرمندگی ہو۔ اللہ ہم سب کو ہر قسم کی برائی سے محفوظ رکھے اور ہمیں صحیح راہ پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں سچ کا ساتھ دینے کی ہمت عطا فرمائے۔ آمین سم آمین۔ میرے اس میسج کو لوگوں تک شیئر کریں تاکہ جو غلط رائے قائم کر رہے ہیں عورتوں یا مردوں کے لیے انہیں اس بات کا اندازہ ہو سکے کہ سزا صرف غلط کو دی جائے گی، عورت یا مرد دیکھ کر نہیں۔ اس لیے کسی کا اس لیے سپورٹ کریں کہ وہ عورت ہے یا وہ مرد ہے، یہ غلط ہے۔ سو ڈونٹ فارگیٹ ٹو سبسکرائب مائی چینل اینڈ پریس دا بیل آئیکن سو یو کین نیور مس اینی ویڈیو۔ تھینک یو۔